बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे कि 17 जून 2021 को पाकिस्तान अवामी तहरीक अब आगे क्या करने जा रही है। डॉक्टर तारुक क़ादरी साहब ने अपना अगला अमल बता दी है। इस सारी सूरत हाल पर आज की वीडियो में बात करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्या अवामी तहरीक के साथ और डॉक्टर तारुक क़ादरी साहब के साथ किया हुआ वादा तोड़ दिया है, इस पर भी बात करेंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल रहील शरीफ और वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से भी एक बड़ा इंकशाफ किया गया है आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि 7 साल गुजर चुके हैं, लेकिन रियासत अभी तक पाकिस्तान अवामी तहरीक को और ख़ास तौर पर साने मार्ला टाउन के लवाहिकीन को इंसाफ फराहम नहीं कर सकी। आप अंदाज़ा करें कि रियासी दहशत गर्दी जिसको दुनिया भर के कैमरों ने लाइव कवरेज दी और दुनिया भर ने ये देखा कि किस तरीके से सारा दिन सरेआम रियासत की जानिब से मासूम शहरियों को एक जो नहते शहरी हैं उनको गोलियों से छलनी किया गया। 17 लोग मौके पर शहीद हो गए और 100 से ज़्यादा लोग जो हैं वो ज़ख्मी हो गए। हुकूमत की जानिब से, उस वक्त की हुकूमत की जानिब से, रियासत की जानिब से, पुलिस की जानिब से तो तकरीबन 150 लोगों को सरेआम गोलियां मारी गई, जिसमें से 17 लोग शहीद हो गए और बाकी लोगों की ज़िंदगी थी वो बेचारे बच गए। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि 17 जून 2014 का ये वाक़या है और अब इसको 7 साल हो चुके हैं। आज तक 7 साल गुजर जाने के बावजूद लवाहिकीन इंसाफ के मुंतज़िर हैं, लवाहिकीन को इंसाफ नहीं मिल सका। और आप जुल्म और जो जबर की दास्तान का अंदाज़ा इस बात से लगा सकती हैं कि रियासत के 3 बड़ों ने उस वक्त पाकिस्तान अवामी तहरीक के साथ वादा किया था कि हम आपको इंसाफ देंगे, आप बेफिक्र हो जाएं और जो साने मार्ला टाउन के लवाहिकीन हैं उनको इंसाफ फराहम करना हमारी ज़िम्मेदारी है। लेकिन देख रहे हैं कि अदालतों से भी उन जो मुजरिमान हैं उनको रिलीफ दिया जा रहा है, उन पर ना तो कोई बात की जा रही है। 7 साल गुजर जाने के बावजूद भी अभी तक कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही कि लवाहिकीन को इंसाफ मिलेगा या नहीं मिलेगा। लेकिन आज एक आम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है डॉक्टर तारुक क़ादरी साहब की जानिब से। उसके कुछ आम नुकात आपके सामने रखती हैं कि 17 जून को अब पाकिस्तान अवामी तहरीक क्या करने जा रही है। मीडिया पर जो एक परसेप्शन दी जा रही थी, किस तरीके से आज डॉक्टर तारुक क़ादरी साहब ने तमाम तरफ वज़ाहत करके वो सारी सूरत हाल और जो परसेप्शन थी उसको गलत साबित किया है। अगर आप मीडिया की रिपोर्टिंग को देखें और पिछले 3 से 4 उसको देखें तो एक मीडिया पर हाइप क्रिएट करने की कोशिश की जा रही थी कि अवामी तहरीक एक मरतबा फिर इस्लामाबाद की जानिब मार्च करने जा रही है। इस्लामाबाद के साथ साथ अब पाकिस्तान अवामी तहरीक जो है वो इदारों पर चढ़ाई करेगी, एहतजाज होगा और एक जो मुनज़्ज़म मुहिम है वो लॉन्च करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन आज डॉक्टर तारुक क़ादरी साहब ने बताया कि 17 जून 2021 को पाकिस्तान अवामी तहरीक मुल्क भर में एहतजाज ज़रूर करेगी, लेकिन हमारा एहतजाज पुरअमन एहतजाज होगा, हमारा एहतजाज इंसाफ लेने के लिए होगा और हमारा जो एहतजाज होगा वो रियासत को याद दहानी के लिए होगा। हम किसी इदारे पर ना तो चढ़ाई करने जा रहे हैं, ना हम किसी हुकूमत पर चढ़ाई करने जा रही हैं। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि लवाहिकीन को इंसाफ फराहम किया जाए। लेकिन उसके बरक्स जो कहा जा रहा है कि लवाहिकीन पर जिस किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, जिस किस्म की एक लवाहिकीन को ना तो इंसाफ फराहम किया जा रहा है बल्कि उसके साथ साथ उनको मायूस करने के लिए जो एक माहौल बनाया जा रहा है, उस पर आज दुख का इजहार किया गया है कि 17 जून 2014 को जो क़यामत बर्पा की गई है, जिस तरीके से लोगों को शहीद किया गया, जिस तरीके से लोगों को ज़ख्मी किया गया और दिन दिहाड़े जो एक रियासती दहशतगर्दी होती रही है, होना तो ये चाहिए था कि लवाहिकीन को आज तक इंसाफ मिल जाता, लेकिन 7 साल होने के बावजूद लवाहिकीन को इंसाफ नहीं मिल सका। क़ादरी साहब ने आज कहा है कि जब 2014 को मैंने मुहिम लॉन्च की तो उस वक्त रियासत के 3 बड़ों ने, जिनमें से आज मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी मौजूद हैं, उन लोगों ने मेरे साथ खड़े होकर ये वादा किया था, इंसाफ की यकीन दहानी करवाई थी और उन्होंने कहा था कि क़ादरी साहब आप बेफिक्र हो जाएं, आपको इंसाफ देना अब हमारा काम है, अब हम इंसाफ करेंगे। डॉक्टर साहब कहते हैं कि जब 2014 में धरना दिया गया तो उस वक्त रहील शरीफ के साथ मुलाकात हुई तो रहील शरीफ जो कि उस वक्त आर्मी चीफ थे, उन्होंने मेरे हाथ में हाथ डालकर मुझे कहा कि डॉक्टर साहब आप बेफिक्र हो जाएँ, आपको इंसाफ फराहम करना अब रियासत की ज़िम्मेदारी है। अब आप देखेंगे कि इंसाफ होता कैसे है, अब आप देखेंगे कि आपको इंसाफ कैसे मिलता है। और आपको ये भी याद होगा कि जब FIR काटी गई थी तो वो भी रहील शरीफ के अहकामात पर FIR काटी गई थी और इस्लामाबाद में धरना दिया गया था। 70 दिन से ज़्यादा डॉक्टर साहब और उसके जो सपोर्टर्स थे, जो उसके कारकुनान थे, वो सरापा एहतजाज रहे। उसके बाद जाकर रहील शरीफ साहब के अहकामात पर लाहौर में FIR काटी गई। लेकिन
آج دن تک اس ایف آئی آر پر نہ تو کوئی گرفتاری ہوئی ہے، نہ کوئی بہت جن لوگوں کو نامزد کیا گیا تھا ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ مقدمہ عدالت میں ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ مجھے رحیل شریف صاحب نے کہا تھا کہ قادری صاحب آپ کے ساتھ انصاف ہوگا، لیکن 7 سال گزر چکے ہیں، آج دن تک انصاف تو دور کی بات ہے، انصاف کا دروازہ تک بھی نہیں کھلا۔ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ بسمہ امجد صاحبہ جو کہ اس شہید ہماری بہن کی بیٹی ہیں جو موقع پر ماڈل ٹاؤن میں شہید ہو گئی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ جس کے منہ میں فیر مارا گیا تھا اس کی وہ بیٹی ہیں، اور ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر سابق چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار صاحب نے لاہور میں ان کے سر پر ہاتھ رکھ کے کہا تھا کہ بیٹی اب آپ کو انصاف دینا میرا کام ہے، آپ کو انصاف اب ریاست دے گی، اور آپ نے بالکل بے فکر ہو کر بیٹھ جائیں، آپ اپنی تعلیم پر توجہ دیں، آپ اپنی پڑھائی پر توجہ دیں، اور اب آپ نے انصاف لینے کے لیے عدالت نہیں آنا، اب آپ کو انصاف آپ کے گھر جا کر ملے گا، اور آپ بے فکر ہو کر اب جا کر اپنے سکول میں پڑھیں، اپنی پڑھائی پر توجہ دیں۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ اس کے بعد جب ہم سپریم کورٹ میں گئے، سپریم کورٹ میں بھی مجھے ثاقب نثار صاحب نے لارجر بینچ کے سامنے یہ کہا کہ قادری صاحب اب آپ نے درست راستے کا انتخاب کیا ہے، اب آپ کو انصاف ملے گا، اور اب آپ ٹھیک جگہ پر پہنچ چکے ہیں، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کریں کہ آپ آئندہ احتجاج نہیں کریں گے، آپ پروٹیسٹ نہیں کریں گے، اب آپ کو انصاف ہم دیں گے، اور اب آپ نے درست راستے کا انتخاب کیا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کہ میں نے ان کے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم احتجاج نہیں کریں گے، ہمیں صرف انصاف چاہیے، اور جو ایک ریاستی دہشت گردی کی گئی ہے، جو ظلم کیا گیا ہے، جو زیادتی کی گئی ہے، اس ساری صورتحال کے پیش نظر جو لواحقین ہیں وہ انصاف کے منتظر ہیں، ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ لیکن میاں ثاقب نثار صاحب نے جے ٹی بنانے کا احکامات جاری کیے، اس پر دو تین ماہ بعد اس پر کام ہوتا رہا، لیکن آپ نے پھر دیکھا کہ کس طریقے سے اس کو کھڈے لائن لگا دیا گیا، اور آج دن تک بسمہ امجد جو ہے وہ بیچاری اپنی والدہ اپنی پھپھو کا انصاف لینے کے لیے وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی، اور آپ اندازہ کریں کہ یہ وہ بسمہ امجد ہے کہ جو بھی وہاں پر موجود تھے، جو رپورٹر وہاں پر موجود تھے، جو میڈیا کے جو دوست وہاں پر موجود تھے، جو بھی کور کرنے والے موجود ہیں، وہ آپ کو یہ بتا سکتے ہیں، اس بات کی وہ تصدیق کریں گے کہ جب بسمہ امجد کی والدہ کے منہ میں فیر مارا جا رہا تھا تو اس وقت بسمہ امجد ساتھ کھڑی ہوئی تھی، اور آپ دیکھیں کہ جس معصوم بچی کی آنکھوں کے سامنے اس کی ماں کو اس کے منہ میں فیر مارا جا رہا ہو، تو پھر اس بچی کو انصاف لینے کے لیے جب 7 سال در بدر کی ٹھوکریں کھانی پڑیں، تو پھر آپ اندازہ لگائیں کہ اس ظلم اور جبر اور یہ جو ایک دکھ ہے، یہ کہ آپ اس کا کیسے مداوع کر سکتے ہیں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ 7 سال گزر جانے کے باوجود لواحقین انصاف کے منتظر ہیں۔ تیسرے نمبر پر ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو کہ اس وقت اس سٹرگل میں ہمارے ساتھ موجود تھے، لاہور میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی برسی تھی تو جا کر آصف علی زرداری نے خطاب کیا، عمران خان صاحب نے خطاب کیا، اور جب یہ اسلام آباد پہنچے پاکستان عوامی تحریک اور تحریک انصاف، تو یہ موومنٹ مشترکہ موومنٹ تھی، اور جس کو آج عمران خان صاحب اور طاہر القادری صاحب کو کزن بھی کہتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب 31 اگست 2014 کو جب پارلیمنٹ سے آگے موو کرنے کی باری آئی، تو اس وقت پاکستان عوامی تحریک کے لوگوں نے، کارکنان نے عمران خان صاحب کو سہارا دیا تھا۔ عمران خان صاحب کے لوگ تو سارے بھاگ گئے تھے، لیکن آج وہ عمران خان صاحب جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی کیمپین پر جس نے الیکشن مہم چلائی، وہ عمران خان جو آج وزیر اعظم ہے، جس نے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے نام پر اپوزیشن میں رہ کر ڈٹ کر اپنی سیاست کی، لیکن آج انصاف لینے کی جب باری آتی ہے، جب بات ہوتی ہے، تو عمران خان صاحب کہہ دیتے ہیں کہ جی معاملہ عدالتوں میں ہے، میں کیا کر سکتا ہوں۔ تو عمران خان صاحب سے بھی شکوہ کیا گیا ہے کہ خان صاحب آپ کو اپنا وعدہ یاد کرنا ہوگا، آپ کو وہ دن یاد کرنے ہوں گے، اور آپ کو وہ راتیں اور وہ آپ کو ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ کے وہ دورے یاد کرنے ہوں گے کہ جب آپ یہاں پر آ کر معصوم بچی بسمہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہتے تھے کہ آپ میری بیٹی ہیں، انصاف دینا میرا کام ہے۔ لیکن 17 جون 2014 کو جو ثانیہ ہوا، اس کے لواحقین آج بھی ریاستی دہشت گردی کے جو شکار ہوئے اس کا انصاف لینے کے منتظر ہیں۔ ساتھ ہی ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں اب کس در پر جاؤں۔ میڈیا کی جانب سے سوالات کیے گئے، رپورٹرز کی جانب سے کہ آپ پاکستان کیوں نہیں آتے، آپ پاکستان آ جائیں، آپ پاکستان میں آ کر آپ احتجاج کریں، دوبارہ مہم لانچ کریں، دوبارہ آپ دھرنا دیں، دوبارہ آپ لانگ مارچ کریں۔ تو قادری صاحب نے کہا کہ میں اب نہ تو کوئی لانگ مارچ کروں گا، نہ اب میں کوئی دھرنا دوں گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم عدالتوں میں اپنا مقدمہ لڑ رہے ہیں، عدالتیں جو ہیں ہمیں ایک عدالت سے انصاف نہیں ملے گا، ہم دوسری عدالت میں جائیں گے، دوسری سے نہیں ملے گا، ہم تیسری میں جائیں گے، لیکن آج ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں اپنا مقدمہ
اللہ کی بارگاہ میں اور اللہ کی عدالت میں دائر کرتا ہوں، اللہ کی عدالت میں درخواست دائر کرتا ہوں، اور میرا انصاف اگر مجھے اس دنیا سے نہ ملا تو میں قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ سے میں انصاف لوں گا۔ لیکن اس انصاف کی جدوجہد ہماری پرامن جدوجہد ہوگی، نہ تو ہم کسی عدالت پر چڑھائی کریں گے، نہ ہم کسی جج کی تضحیق کریں گے، نہ ہم کسی حکومت پر یہ چڑھائی کریں گے۔ مقصد یہ ہے کہ انصاف دیا جائے، اور انصاف کے حوالے سے جو مجھے یقین دہانی کروائی گئی تھی، جو مجھے ریاست کے 3 بڑوں نے مجھے یقین دہانی کروائی تھی، اس کو آج 5 سے 6 سال ہو چکے ہیں، لیکن مجھے آج انصاف نہیں مل رہا۔ تو یہ آج انہوں نے بڑی عام پریس کانفرنس کی ہے، اور ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ 17 جون 2021 کو ملک بھر میں ہمارے احتجاج ہوں گے، اور احتجاج ہمارے پرامن ہوں گے، اور ہم اپنے حکومت کو، ریاست کو اور پاکستان کے اداروں کو یقین دہانی کرواتے رہیں گے کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ بہرحال انصاف جو ہے وہ ہم اللہ کی بارگاہ سے لیں گے، اور ہم پر امید ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا۔ لیکن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ دیر ہے اندھیر نہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا سامنے آتی ہے، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں جو آپ کے سامنے رکھیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔